خالد صاحب سب کی مہربانی. دیکھیں حیدرآباد پولیس میں میرے لیے کوئی نئی بات نہیں، میرا گھر ہے، میرے اس میں کوئی شک نہیں. میں ابھی علی حسن صاحب وہاں کر 91 میں جب اس کا بنیاد رکھا گیا نئے سرے سے یہ تو 1954 سے پاکستان آج نہیں 1947 سے دیکھ اس کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح کے رحلت کے بعد سیاسی اور معاشی بھون میں گھس گیا ہے. اس لیے کہ پاکستان کو کبھی بھی جمہوری ڈگر پر لے کے جانے کے لیے کسی نے زحمت نہیں دی. پاکستان اس وقت انتہائی مشکل حالات میں سیاسی طور پر، معاشی طور پر، مہنگائی ایک طرف ہے، بے روزگاری دوسری طرف ہے. حالانکہ میں حکمران پارٹی ہوں، مجھے بات کرنے کے طریقہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ ابھی اس کے نکلنے کا کوئی راستہ بھی نکالنا چاہیے. اب اس پہ مجھے، میں ابھی اجے سر صاحب سے بات کر رہا تھا، میرے بھائی جان یہ آج کی حالت نہیں. پاکستان میں 1954 سے جب غلام محمد گورنر جنرل بنے سول سروس کے سرکاری افسر غلام محمد صاحب، اس روز سے پاکستان کے سیاسی معاملات اور معاشی معاملات، حالانکہ برک غلام محمد صاحب فائننس کا بڑا ماہر تھا، کسی زمانے میں سول بیوروکریسی میں فائننس کے کو دیکھتا تھا. اب یہ ہے کہ پاکستان اسی روز سے 54 سے لے کے پاکستان بالکل اپنے سیاسی، اس کے سیاسی جو ڈگر ہوتا میدان ہوتا ہے اس سے ہٹ گیا، ڈیموکریٹ سسٹم سے نکل گیا. عجیب حرکت ہے